تو یہی تو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا امیر المؤمنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عرض کیا تھا مسجد نبوی میں صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ کھڑے ہو کر نعت پڑھتے تھے, ناگوار تو نہیں گزرا؟ کیونکہ حضرت میں نے نعت پڑھی ہے مسجد نبوی میں جب آپ سے بہتر لوگ یہاں ہوتے تھے, یعنی حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمانا تھا اے امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ میں صدیق اکبر اور مصطفیٰ کے سامنے نعت پڑی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اچھا توجہ سری گسن سین مزخال نے آواز زو زان چلی جگر فلی اندر مت نبر دوہد چلی صدر تنو پروردگار مے سان اندرم دت نبرم دے زان صدر اللهم لك الحمد حتى ترضى اللهم لك الحمد اذا رضيت يا اهل التقوى يا اهل المغفره اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد واصحاب سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا عفو اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا اللهم إنا نسألك الهداية اللهم إنا نسألك الهداية اللهم إنا نسألك الهداية اللهم اهد لنا واهد لأمة محمد عليه الصلاة والسلام اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم ألهمنا رشدا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ألهمنا رشدا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم اهدنا وسددنا اللهم اهدني وسددني اللهم اهدنا وسددنا اللهم اخر لي واختر لي اللهم اخر لي واختر لي اللهم اخر لنا واختر لنا امين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين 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 الى غير النهايه برحمتك کرن سے جو منسوب کرن اللہ پاک اس کن کیسے کرنی نہیں کی تو تیم بند کے یو تین اللہ پاک سن توفیق اس اور یستکا برائی اس یستکا عاب اس یستکا نقص اس یستکا کجی اس یستکا کمی اس یستکا خطا اس غلطی اس احسان کہ اس منگن خدای اس کے منگنے ان استم حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان دس امت اس من اللہ پاک یہ چھا پچمن امتن منز تے انہا اللہ پاک یہ چھا گھر مسلمن ہندن گھرن منز تے کیا اس پد کرت یہ کوتا شو تم سن کرم فضل احسان انعام رحمت نعمت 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 سان منگن بغیر اللہ پاک اس مسلمان گھروں میں پد اللہ رب العزت کرنے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اطاعت بے اتباع کرنے توفیق عطا اج دین بدعت نفرت سنت کو محبت اج دین خرافاتن ناجائز رسوماتن برو رسوماتن ہز نفرت سنت کو دین محبت سنت کو دین محبت سنت کو دین محبت اج دین شرک کفر نفاق نفرت توحید اس کن پکنے توحید کرن راسخ سانن دلن من اور سانو دلن من کرن حب دنیا حب مال حرص دنیا نبر سانن دلن من ترین عشق مصطفی لول مصطفی محبت مصطفی ذوق مصطفی شوق مصطفی
شکر پت درود سلام پت چھس بہ گنت معذرت خا سارے اریگام مقام بلکہ پن سارے علاقہ بالخصوص جاوید صوب تو بی اسلم صوب یمو زن بارہا دعوت کر ڈیٹ تی گو مقرر لیکن تیت کے وجوہات بنی تیت کے اسباب گئی کھڑا بہکس نے تہ بروٹ کن حاضر سپدت کی بچس معذرت خواہ امید کر اگر پتمین مواقع پہ کنس دلس لگمت آسی سو بخشی انشاءاللہ وقت دی گو واریہ چیر اشتش واریہ دور واپس واتن لیکن میں پیغام ضروری دینا چاہتا ہوں میرا آج کا موضوع دو حصوں پر مشتمل ہوگا اس کس موضوع اس کس حص اونچی آواز میں کہیے کس حص زیس گڑنک حص اتحاد اس متعلق اتفاق اس متعلق بائی چارہ اس متعلق انسانی رواداری متعلق احترام قدر لو محبت عزت امن آشتی بائی چارہ اتفاق وسعت نظری دہشت گردی خلاف تنگ نظری خلاف تو اچھا توجہ ٹیرورزم خلاف ریڈیکلزم خلاف تنگ نظری خلاف تو گڈنک حص وسعت نظری متعلق اتحاد امت مسلمہ متعلق تو دوم حص ات پٹ اصلاحی پکنان راتس زبانی پہ کنٹرول کرن یہ کتا عظیم عبادت ہے تو زبانی پہ کنٹرول کرنے سے کتیاو گناہو نش برائیو نش خطاو نش غلطیو نش انسان بچا محفوظ روزان اور زبانی سے انسان سے نس وجود اسمن ساخ عضو یہ ساری خود کمزور تشو لیکن امی چی غلطی چی ساری خود بڑ غلطی اور یس غلطی نے سر سے لے کر پاؤں تک جسمک کہن تی عضو ہے کرت سا غلطی کسے کرت جہاں کان کی سماعت پہنچ نہیں سکتی ہے آنکھوں کی بصارت جہاں پہنچ نہیں سکتی ہے جہاں ہاتھ میں ہی پہنچ سکتے ہیں جہاں پاؤں نہیں پہنچ سکتے ہیں تو چواتن کس زبان تو یہ اکثر فتنہ سے فساد سے لڑائی سے جھگڑے سے تنازع سے چاہے گھرن منز اہلی زندگی منز خاندانی زندگی منز محلس منز گامس منز ایکس ریاستی سطح پہ ملکی سطح پہ ایکس تحصیلی سطح پہ ایکس ضلعی سطح پہ یہ فسادات سے جھگڑے سے نیائے سے بے شمار وجوہات سے لیکن ساری خود یہ من نیائم سے بڑھ وجہ سے کیا گئی سچی زبان تو زبان ہے کنٹرول اسمان واریاو گناہوں نیش بچ انسان واریاو برائیوں نیش بچ انسان واریاو گلتیوں نیش بچ انسان واریاو گناہوں نیش بچ انسان رات کریو راز میں زبان متعلق بیان واریا رو تک بیان کرنے از کرو مزید انشاءاللہ تک متعلق بیان دویم اس حص اسمان تو چوہ جوانوں سمجھان گڑنک اس کرو اس یو ہی بیان اب دیکھیں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں آپ جواب دیجئے کھل کے جواب دیجئے اور سچ کہیے گا کسی خوف اور ہچ کی چاہت کے بغیر مرنا کتنی دفعہ ہوتا ہے بس چھوڑو بات ہے چاہے گولی سے چاہے بخار میں کتنی دفعہ مرنا ہوتا ہے تو یاد رکھو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما میرے مصطفیٰ کے ساتھ بیٹھے تھے تو میرے آقا نے مڑ کر دیکھا فرمایا یا بنی اے میرے بیٹے بات تو سن ہذا حدیث صحیح یہ اتھنٹک حدیث یہ مسلم نے روایت کیا ہے اربعین نووی میں بھی ہے یہ حدیث پاک بہت سارے محدثین نے اپنی اسناد کے ساتھ اس کو روایت کیا ہے فرموس اے میرے بیٹے عرض کے آقا فرمائیے فرمونس لو اجتمعت الامہ علی ایام فعوک اگر شرق و غرب شمال و جنوب چھوٹے بڑے مردوں عورتیں
سب پڑھے لکھے ان پڑھ امیر و غریب طاقتور کمزور سب اکٹھے ہو کر آپ کو نفع پہنچانا چاہیں گے لیکن لینفعو کا ہرگز آپ کو نفع نہیں پہنچا سکتے ہیں پور امت گیسی جمع پت ویچی چا نفع واتناون نہیں پہنچا سکتی ہیں اِدَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكَ اتنا تو ضرور پہنچا سکتی ہیں پوری امت آپ کو نفع جتنا اللہ کی مرضی ہو جتنا اللہ کی تو یہ جو آپ کی دلوں میں خوف ہے نا کسی بھی چیز کا سمجھ گئے آپ اس کو نکال کر پھینکنا سارے خوف مٹا دو بس ایک خوف رکھو ساری محبتیں مٹا دو ایک محبت رکھو پھر دیکھو آپ کی جوانی کیا رنگ لائے گی پھر دیکھو نہیں لائے گی تو گھلا کرنا قادری کو اللہ کے ساتھ یار اٹھا کرو اللہ کے ساتھ بیٹھا کرو وہ دور نہیں ہے وہ ہوا معکوم وہ آپ کے ساتھ ہے باری تعالیٰ کہاں اینما کون تم جہاں تم ہو جہاں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ اس چیمس کالیج سٹوڈنٹس جس کے بینچ پہ ایک سائیڈ لڑکی بیٹھی ہے ایک سائیڈ یہ بیٹھا ہے اس چیمس ڈاکٹرس جس کے دائی پہلو میں ایک نرس بیٹھی ہے اس چیمس لیکچرارس جس کے بائی پہلو میں ایک میڈم بیٹھی ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم اس کی شہرگ سے بھی نزدیک ہیں تو کوئی چیز چھپ سکتی ہے کیا سنیے جوانوں سنو باتیں کرو اللہ کے ساتھ ہنسا کرو اللہ کے ساتھ اور بات بتاؤں ماں کے پاس ماں کے سامنے مت رویا کرو باپ کے سامنے مت رویا کرو بھائی کی بات ہی نہیں ہے بہن کی بات ہی نہیں ہے ہمسایہ رشتہ دار کی بات ہی نہیں ہے کزن کی بات ہی نہیں ہے دوست کی بات ہی نہیں ہے اپنے جب رونا ہو اللہ کے ساتھ رویا کرو اللہ کو دوست بناو یار وہ دور نہیں ہے ایک بات بتاؤں امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے پاس ایک ایتھیسٹ دہری آیا تھا جو اللہ پاک کا وجود ہی نہیں مانتا تھا وہ آیا عرض کرنے لگا حضرت میں خدا کو نہیں مانتا ہوں امام جعفر صادق وہ چونکہ صرف عالم نہیں تھے عالم ہوتے تو کہتے آجا مناظرہ کریں گے خالی عالم ہوتے تو کہتے آ جاؤ مناظرہ کریں گے ڈسکشن کریں گے بحث و مباحثہ ہوگا امام جعفر صادق نے کہا بھائی آ جاؤ بیٹھتے ہیں بادشاہت کرتے ہیں پھر بات کریں گے مسئلے پر امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ فرمونس فرمونس ذات سے کا مصیبت آمد یسن سے مشتوشی گا سا یہ ہوتا ہے صوفی کا نظریہ اور یہ ہوتی ہے صوفی کی نظر اور یہ ہوتا ہے صوفی کا طریقہ تو عرض کرن حضرت آمیشو ایک دو مصیبت آمد کیا دریا وس مزو سو سفر کران ناو فٹ برود اس لاسٹ اس ایک کس نائوی ہنز پچ پیٹ دریا وچ آب لہر شیوان یور بچس ہور یوان لگاؤ لگاؤ اور یوان بچ شیوان یور لگاؤ لگاؤ بچ یوان بچس پات یوان لگاؤ لگاؤ پات یوان بچس بھرونٹ یوان لگاؤ لگاؤ تو اچھا توجہ فرمونس تم ساتھ کیا اسی سے دل ونان ام ساتھ سے پچ پیٹو سو بون ہون پیون جوانو سمجھو بات کو سمجھو اتنے چھے مول اسی بچاؤں نہ خطر موج نہ بین نہ بوئی نہ یار نہ دوست نہ کوئی نہیں تھا کیا کہہ رہا تھا آپ کا دل
تو چھوا یہ فرمانس ام ساتھ کیا اسی سے دل ونن دلس منز کیا امید اسی تو چھو سمجھن اب دیکھئے نا اگر کن ساتھ کن مصیبت اس منز انسان چھو آسن کانت کا امید چھتے میں ضرور اتن چھن امیس بظاہر امید خدای شنو ایمان نہیں شنو ایتیسٹ دہلی امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ فرمونس کیا اسی دل ونن انسات عرض کرن حضرت میں اس دل ونن میں بچائی کستائن میں امام جعفر صادق فرمونس رک مجھے سوال کا جواب چاہیے مجھے سوال کا عرض کو حضرت فرمائیے فرمانس باپ تو سامنے نہیں تھا امید کس کی تھی ماں تو سامنے نہیں تھی امید کس کی تھی بہن بھائی دوست کوئی دنیا کا انسان جن فرشتہ سامنے نہیں تھا امید کس کی تھی حضرت امید تو تھی فرمایا جس کی امید اس وقت تھی اسی کا نام اللہ ہے تیری سائقات سمجھ دو بنا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ بتاؤں بات بتاؤں امید ہوگی نا جس کے ساتھ بھی امید لگی ہوگی توڑ دو توڑ دو تو شو دوستان ایسا پاکتے تھا ہوں دوستان رشتے ہمسائے گورو امیدی متھیو کا اسپیٹ بس رشتے فٹ میں ان فارمولا ہوں من میں خبر ٹھیک شا تیو شو تیل تیشو رشتے فٹانیل امید فٹی مجھے جواب چاہیے ہمسائیس وہ تیو یور اس نے سلوک کری تم سے دیم رائٹ سی اسلامن تھے میں تم سے ایسپیٹ ہمسائی سن سائی تم سے سون سائی آسو یہ تا تم سے حقوق شی تم کریو ادا اور متھے یو امیدی پشا توجہ دوست نا دوست ہاں کریو دوست اس قدر بکاری اس دل پس پڑھ کریو دوستان تو اچھا توجہ پیون فارسی شہر یاد بوان ہو تو مگر ترجم کرون بکیں پھنس جاؤں گا پھر ایک گھنٹہ لگے گا تو اچھا توجہ لیکن وہ ضرورت اک شہر ونو با اک شہر بجوہ توی سیری حال خود را حال خود را اپنا حال کس کو بتانا ہے یہ بتاتا ہے حال خود را از دو کس حال خود را از دو کس پنغام دار دو شخصیتوں کے سامنے راز کو نہیں چھپایا جاتا دو انسانوں کے سامنے راز کو چھپایا نہیں جاتا کس کس کے سامنے از طبیب حاز کو از یار گا میں کرو ترجم ترجمہ کرو سوئن شارٹ اس مز مگر شارٹ اس مز دبن حال ون دنیا ون پیرس نت ون پیر بوجس یا ون پیرس نت ون پیر بوجس بس معاملہ ختم حال ون دنیا کیج پام لگی نزان کیا یہ مستی مو دیو بغر حال ون پام لگی ضروری تو اللہ کے ساتھ باتیں کیا کرو ایسا کیا ضرورت تو شبہ یہ وہ خدایس مشیط پر ضرورت
تو اچھا توجہ وہ دور نہیں ہے اب دیکھیں یسلونک عن الاہلہ اے میرے مصطفیٰ یہ آپ سے پوچھتے ہیں چاند کے بارے میں کل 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 آپ فرما دیجئے ہی مواقیت للناس یہ زون یہ زونیو نظام چھو کمری نظام چھو ات پیٹ چھو انسان حکن شریعت احکام پھالو روز دیرت کت پیٹ زونی پیٹ عید کرن کت پیٹ حج کرن کت پیٹ مگر اللہ پاک بنوس کل کل یمچو تہی کرن عرض تی فرمائیو اللہ کون ہے اللہ نے فرمایا اللہ نے یہ نہیں فرمایا ان اللہ احد سمد نہیں فرمایا کل مصطفیٰ میں کون ہوں آپ بتا دیجئے آپ بتا دیجئے تو اچھا توجہ یسالونک عن الروح روح کے بارے میں آپ سے پوچھتے ہیں کس کے بارے میں کل آپ فرما دیجئے کل روح من امر ربی آپ فرما دیجئے روح اور رب سن امر یہ کل کل چھتے بوزن حضورن چھے سوال کرن رب چھے دیون جواب تس فرمان چھے کل تی فرمائیو یسالونک عن الانفال یہ مانسی انفال اس متعلق پرسن کل قل الانفال للہ یل بندو دب نبی سو بس امتیو دب نبی سو بس خدائی کوتا دور خدائی کتی تم ساتھ فرمونس وَإِذَا سَعَلَكَ عِبَادِي عَنِّي جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں گے بچے گو ساسن کل بچے گو ساسن ہر جگہ کل ہے جب بندے نے پوچھا مصطفیٰ سے امتی نے پوچھا مصطفیٰ سے مصطفیٰ میرا اللہ کہاں ہے کہاں ہے تو رب کا قرآن بولا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي مُصْطَفَىٰ يَلْتَوِي يَمْ پرستو مِنَ مُتْلِق یہ فرمونستو ربن کیا تو ہی فرمائیو نا فَإِنِّي قَرِيب بندہ بوئسز بوٹھتے ہیں بھائی ایم ساتھ منان پانے فَإِنِّي قَرِيب بوئسز نزدی بات کیا فرمو اجیب دعوت دا اذا دعان یہ دعا مگن وہ دعا چھو مگن بسس قبول تھوان بسس اچھا آج آپ کے فکر کی اصلاح کرتا ہوں کتنا بڑا گناہگار ہوگا آریگام میں مجھے نہیں لگتا ہے مجھ سے بڑا گناہگار ہوگا پوری کشمیر میں پوری وادی کشمیر میں کوئی پوری دنیا میں اگر کوشید گناہ آسمان استانی ہوئی بچھنو گناہی ترغیب دیون کے ایسا نہیں ہے بچھنو ہر مجلس مزواز کرن بیان اس لئے ہی موضوع کرن اگر آسمان استان تے کوشید گناہ ہوئی اس تے یہ مرض شنا یہ بیماری ہے یار ات کریو دوا یتھی گلی یہ دور اس تے یہ دبان شنا بکیا دوئی خر کرن میں وہ ان کیا قبول گئی ایچو شیطان سن دود پھوڑ وس وس بچھو دبا اگر کنسید گونا کنس جوان سن گونا آسمان استان زمین کنار آئی بھائی بچھو جوان اسوانا نا نا چلو قرآن کریم آج دور تو تھے انو یتسو بھاوائی قسم سے قرآن بگر چھے قسم اس پر پاس لکات کر چانی یقین خاطر یہ قرآن اگر سے گناہ منگکن خدا اس کے اور رشت سٹنو کو دعا منگکن کے تو چوائیت میں قرآن ہاتھ میں اٹھا کر کہتا ہوں حلفن ان سے دعا کرک دل کہ جہ حدیث اس مجھ سے گرفل دلک دعا چن کو بول گا سن ان سے دعا کرک دل بسیس قسم ونن دعا گچی کو بول گا کوتا چی گناہ گا مانگو اللہ سے مانگو یار
راتوں کو اٹھا کرو, جس چیز کی بھی ضرورت ہو کس سے مانگو, اونچا کہو اللہ پاک کا سٹ کریو کتھ, اللہ پاک کا سٹ ریلو, اللہ پاک کا سٹ ویدیو, اللہ پاک کا سٹ اسیو. تنہائی مزہ شد کس, جلوت مزہ شد کس. تو دوستو نوجوان ساتھیو محترم بزرگو بوس کرن تے عرض کیا سوال کربا تو دیجو جواب. سنس معاشرس مل شا سود عام, سود حرام آسنس پر چھا کن مکتب فکر اختلاف, اور سود اس کیا سزا فازنو بہر بہر سودری اگر نہ واپس پھور اللہ پاک اس فرماون اعلان جان, اعلان بدکری زنا بدکری بدکری کریں سہل اسباب مہیا بدکری تن وات. اب تہ بس سوال یس کر مجھے بتائیے تھی کالج گھن گنا کھل تھی یونیورسٹی گھن گنا کھل. میں نہیں کہتا ہوں کہ پریت کھانچ گناگار, اگر شن طرفن مزا نا گنہی یوت گھن یمس سو پاک آس نا کول چن آسان کول چن پہ تل تچن تور تر پت لال نیران توت کول چنو مز لال بچس مانن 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 بازر گسو بہائی کالج گسو بہائی یونیورسٹی گسو فحاشی اور یانیت کن سرکاری دفتر اسمز اسو صرف وانا گسو کن فنکشنز پٹ خاندر اس انگیجمنٹ اس وغیرہ وغیرہ اچھا بما غلط ونن ہر طرف مگر میں من تو اچھا تھپ کرن ول کر ونا ونس کنس رائے شیطان شیطان یہ کرنا ون ایسا نہیں ات پٹ واز خان واز پارا بوزن ولس پانس تم مانے کن واز خان تھپ کر ون اپز ثم کر ونا پارا اتھے پہ شیطان دلس مز ترا وس وس مانن کس عمل کس کران تمہیں بار بار ونان فی سبیل اللہ قرآن پڑھ قرآن قرآن پڑھ مسلمان اگر بہ جوان تو لکھ ون تھوت اکثریت آ سہ تقریباً 90+% یہ پتہ اس کتن گھرس مز قرآن کس دین کس اسلام تو چھا توجہ قیامت دو بنن جہنمی شیطان سے کرنا کرک انکار میں کیا کرمو میں دسمو دعوت کرو تے پانے میں دسمو کرو تے میں کس سے گنوک زندہ گناگار پانے بیس کیا کھا لیا تو اچھا توجہ کت سمجھ جو سکوس گنا چیز تم کس چھو دپیو یہ پریت طرف بہائی ہن ماحول آسن چھن سبب بنن کی اچ چیز اس کی سنو جوانس نا چچی چھو سنیے تھاپ سنیش کنا کان گونا کرن
اسن تھپ کرن کا یوٹیوبس پر چھو سکالرز تھی فلسفرز تھی اہل اللہ تھی علماء تھی یوٹیوبس پر چھو منگنا اشتا یوٹیوبس پر چھو بہائی فہاشی اوریانی اس کو سن تھپ کرن سو چھو یہ مووی چھو سکس کھتا نہ ونیو تو سنو یوسف علیہ السلام کیا ونیو دروازن ہن درواز سے بند یہ فرمان مولانا روم رحمت اللہ تعالی مسنوی شریف مولانا روم رحمت اللہ تعالی فرمان جمالا گھر است بیائی بازر نیرت بیائی پرنگست بیائی رشتہ دار سنگست بیائی مولانا روم برمان یوسف علیہ السلام جینا یاد تمسوس پتا درواز سبان مگر دل کی دبنس خدایا بند درواز استائن گونا نش چلن چمتام ربن دی فرمون اس درواز استائن باتن چچین کم درواز کھولن چمین کم اراد کرو اس اراد تن کرو اس چن اراد کرنی اس بناو مسلمان اس چن قصد عزم کرنی اس گج دیندار بن میں من رات جوانو تو شو واتن پنس جسمس ہر مجلس مس مون نوی دکانس مس شو ساس بدی لاگن ایز دتی یت مسلس یس میچ میچ گس می اون تیرا کا کریم کوئی چیز بو کریو شکل خاطر استعمال گناہ چھ گڑ را راوان شکل گناہ کیش گڑ را راوان پترا راوان عقل پترا راوان نسل مشوارن بیان آتن مز ونمت وکس چھس ونن اگر کان جوان گناہ کری تھی پت لائک سو دہ ساس روپے رویس میں بتا دوں گا اس کو تو نے کیا گناہ کیا ہے ایشن کشف کیا ظاہر بیتن ایشن تجربہ بیچوی کتبن مز علوم تمیس چھ ایک قسم چھسو اندیرہ اینی گھٹھیو آسان کیا کر گناہ چھ فائدہ گناہ تراؤن چھ فائدہ خدایس نہیں اس یون سو مشرق سو کافر خدایس کیا فائدہ گناہ تراؤن چھ کس فائدہ انسان یل گناہ ترائی نیکی کن لائی فرما بردار بینی نافرمانی ترائی حکم عدولی ترائی حکم بردار بینی متی بینی فرما بردار بینی متبع شریعت بینی تو چھا توجہ امس حلی حلی روی اسپیٹ نور امس حلی روی اسپیٹ واتن چون یت جسمس کے جسمس چون تتوی واتن یوت ضرورت واتن چون نفسس تچی اصلاح کریں دریگام کرو میں عرض کتن چیزن چی اصلاح کت کت عقل دل تے نفس اس عقل گئی لمیٹیشنز نو نیور عقل درائے حدودو یہ بن ایتھیسٹی بن دہریا دل درائے حدودو یہ بن دیوانی انسان نفس درائے حدودو یہ بن بدکار انسان نفس استی چی اصلاح دل استی چی اصلاح وہ واتن چون جسمس جسمس چون تتوی واتن یوت کیا چھے واتن چون عقل واتن چون دلس واتن چون نفس ڈیمانڈنگ سول پر چون واتن ہوں نفس پلیز آن کنٹینٹ اینڈ سول تو چون یہ ڈیڈ ہارٹ مرد دل پر چون دل واتن ہوں ساؤنڈ ہارٹ استائن قلب سلیم استائن تو چھو یہ یو سی ڈیزائر انٹیلیکٹ ویل فیلنگ میموری یم پانچ وے خان چھ صاف تھوی
ٹیسٹ نہ جوانا ٹیسٹ نہ اویس قادری پانس وات نہ فائدہ بس ٹیسٹ نہ اویس قادری اس تک کی ماں ٹیسٹ نہ بس سنو اور سمجھو تلسا جوانا کوٹے پڑتا ہوں نائر بون اس تک کی ماں ترافہ سیٹی پر چندر کھسا ٹیسٹ نہ سمجھو سیکھو سنو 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 جانو پہچانو تلگو چیئر تو بوسس تہس خدمت مز عرض کر پانچوئی خان گز بن عقل سلیم کیا گز بن سوئی عقل سلیم چھ پت عشقس یار بن یوتان عقل عقل سلیم عشقس تک تضاد کیا نفس بناون نفس امارہ پہ مطمئن قلب بناون قلب مجد مرد قلب پہ قلب ہائی زند دل قلب سلیم سلامت وول دل عقل رزیل عقل واتن عقل سلیم استان یمس مز یمن ترشونی چیزن اصلاح گئی سی بنو حضرت انسان سو کیا بنو ایم سی حضرت انسان سن ڈاکٹر اقبال ڈاکٹر اقبال سن کیا شکر سے پڑھا میں ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا ہوں آپ ڈاکٹر سوپرن ڈاکٹر اقبال رحمہ اللہ تم فرمو شاعری نہ میرا پیشہ نہ میں شاعر پھر حضرت آپ شاعر آپ نے شاعری کیوں کی فرمایا جوانوں کی تربیت کے لیے اللہ پاک نے شاعری میرے دل میں ارحام کی ہے تو کیا کہا پھر علامہ اقبال حیدرآبادی رئیس امیر کھاد لو اور خط سویت واریا رقم سوزن علامہ اقبال لکھ نظم ایت نظم مز لکھ نس لاسٹس تم نے تو مجھے خریدنا چاہتا ہے کس کو خریدے گا اس پتے مفہوم کس کو خریدے گا تجھے خبر نہیں ہے مقام انسان تو نے پڑھا نہیں انسان کس چیز کا نام ہے عظمت انسان تجھے پتا نہیں پیسے کے بت کو پوچھ سکتا ہے انسان تجھے خبر نہیں انسان کی پہنچ کیا ہے انسان میں کیا ہے انسان کتنی بڑی کائنات ہے اس نے نظم لکھی لاسٹ میں کیا لکھا انسان اس متعلق یعنی پانس متعلق کہا اگر میں مقصود کل ہوں ڈاکٹر صاحب کہنا مقصود کل مقصود کو مقصود کل کو تمام ڈاکٹر صاحب سے دبن اگر با انسان بجوان بکوشر جوان اگر بہ جوان اردن ساسن عالمن ہند مقصود چھس یہ چرن یہ پرن یہ درن یم جنگل یم بہار یم دریا یہ روانی یم نہر یم نام یم چشم یم کہت یم آسمان حضر تہبتا ستون و بغر تارکن ہم زون آفتاب زون چمکان زمین تہبتا سات زمین تحت سرا عرش جنت جہنم حور گلمان چرن پرن آب و ہوا پوش چمن بہار جانور حلال جانور یہ آب یہ روانی یہ تمام کائنات خدایا بناوت کیا ڈاکٹر صاحب دپن اگر میں مقصود کل ہو دپن 18,000 عالمین سجانے کا مقصد خدا کو اور کچھ نہیں ہے حضرت انسان یہ آسمان تیرے لیے اے جوانا کچھ پوسن پت پت پن جوانی راو راوان زائی کچھ پن جوانی کرن پوسن پت پت یہ آسمان تیرے ہیں خدا کی قسم یہ زمین تیری ہے خدا کی قسم ارے یہ شرق و غرب شمال و جنوب تیرے ہیں پر تو عالمین کے لیے نہیں ہے تو نہ شرق کے لیے نہ غرب کے لیے نہ عرب کے لیے نہ عجم کے لیے نہ آسمانوں کے لیے نہ زمینوں کے لیے ارے تو 18,000 عالمین میں سے کسی بھارت کے لیے نہیں کسی
خاص چیز کے لیے نہیں، تو نے اپنا مقام گوایا ہے، تو اپنا مقام بھول بیٹھا ہے، گوا بیٹھا ہے، تجھے خبر نہیں، تجھے علم نہیں، تجھے معرفت نہیں، میرے جوان بھائی تو نے پڑھا نہیں ہے، سیکھا نہیں ہے، سورت محلات یہ آپ کا مقصود نہیں ہے، یہ آپ کا گھر نہیں ہے، یہ آپ کا دیش نہیں ہے، ارے تو پردیش میں آیا ہے، دیش کو پہچان، تو تیرا گھر کہاں ہے، ارے تو ہے کون، تو ہے کون جس کے لیے 18,000 عالمین سجائے گئے ہیں، یہ تو دیکھ جبریل نے تجھے سجدہ مت کیا ہے، یہ تو دیکھ عالم ملکوت نے تجھے سجدہ کیا ہے، ارے تیرا مقصود کل مرد پہلگام یہ ٹورسٹ پلیسز نہیں ہے، تیرا مقصود دنیا نہیں ہے، پھر جوان تو سوال کرے گا بتا قادری میرا مقصود کیا ہے، میرا گھر کہاں ہے، میرا دیش کہاں ہے، میرا منزل میری منزل کہاں ہے، بتانا چاہتا ہو اس کی نشاندہی بھی ڈاکٹر اقبال نے کی تھی، اے دائرہ لاہوتی خدا کے عزت کی قسم کھا کر کہتا ہوں نہ تو زمین کا ہے، نہ 7 آسمانوں کا ہے، نہ تو 18,000 عالمین کا ہے، تیری پہنچ ناسوت سے اوپر، تیری پرواز ملکوت سے اوپر، تیری پرواز جبروت سے اوپر، ارے تو جس گھر میں رہنے والا تھا تیرا جو دیش ہے وہی اللہ کا لامکان ہے، سن بات میری سن، تیرا کام آل الحدیث کے ساتھ مناظرہ نہیں ہے، تیرا کام جماعت اسلامی تھاٹ کے ساتھ وابستہ لوگوں کے ساتھ مناظرہ اور ڈسکشن نہیں ہے، تیرا کام دیوبندیوں کے ساتھ لڑنا نہیں ہے، تیرا کام زمین پر بیٹھ کر آسمان کے تاروں پر کمن لگانا ہے، تو نے خود کو پہچانا نہیں ہے، تو کون ہے، اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، بیسیکلی کو رخصو ویسٹن ہائی جک سے نہیں ہوتے دماغی کنٹرول کری سچک زندلاش ویسٹی اس فیشن کرن سچک قبول کرن ویسٹی اس فکر کرن سچک قبول کرن، اگر چا مشروب تو قرآن، اگر چا مشروب تو سنت، اگر چا مشروب تو حدیث، اگر چا مشروب تو اسلام، کشری جوان اگر چا مشروب تو مشروطن علم، چا مشروطن سلطان کشمیر، چا مشروطن سخی زین الدین ولی، تو اچھا توجہ تیلے کس علامہ اقبال واپس دمنا سے مجھے خریدنا چاہتا ہے، دبنس اگر میں مقصود کل ہوں تو مجھ سے ماورا کیا ہے، یعنی کیا ہوں علامہ اقبال دبنس اگر بوچس اردان ساسن عالمن ہوں مقصود تو میں نیبر کیا سے تجھ کھڑا پوسی دیوان سوری میمز بپر قرآن کیا پر وارب جو پت پر حدیث پت پر صوفی کلام قرآن دپن کس دپن وفی آنفسکم آنفسکم سلیم صاحب وفی آنفسکم اندر گھسنا ہے رب دپن قرآن اسمز دپن وفی آنفسکم دپن میون آسن میں نشانی میں کمالات میں قدرت دیکھنا چاہتا ہے پہچاننا چاہتا ہے جاننا چاہتا ہے باری تعالیٰ فی آنفسکم کہتا ہے کہیں مت جا اندر گھس اگر باڈی مزی وچ کت مز باڈی مزی اگر وچ کڑنی چھنا کڑنی کڑنی چھنا کڑنی وچ سی سائنس پڑھن والن چھ پتہ میں سائنس سٹر نہیں رہا ہوں وچ اس راشد محی الدین صوبس 6th 7th پرمت آئی آئی ایس مز
IEI پتہ گوس بہ 8th 9th 10th IMHS برزولا اسلامیہ مڈل ہائی سکول بوائز ونگ برزولا تو چھ توجہ تو بس سائنس اسٹوڈنٹ کی البتہ تو اس پتہ سائنس پڑھن والی یم کرنیش کرین من سے لکٹ لکٹ سوراخ کیا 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 تیس رگ ولت اگر تم رگ ات پہ زیٹ راو نصب زمین واتن لچھن من تم سوراخ کڑنی کڑی رگ وچو کچا ولت تیل تن لچھ بدو سوراخو من اخ سوراخ تہ بند کی ساری سوراخ ارے یہ تو احمد آباد بتانا چاہتا ہوں جوانوں کو تمہیں کیا خبر ہے علم مصطفیٰ کیا ہے تمہیں کیا خبر ہے عظمت مصطفیٰ اور شان مصطفیٰ کیا ہے نہ ادھر کے جوانوں کو خبر ہے نہ ادھر کے جوانوں کو خبر ہے یہ تو اعظم گڑھ مزہ پروفیسر انگلینڈ یس ایگریکلچر یونیورسٹی ونکس انگلینڈ مز تم سن مقال سیلبس تم کلس سدان تم کم سندس فنکشنس پہ ریسرچ پنچہن ورین تم ریسرچ آرگام کیو جوانو توجہ یہ آرگام مز دیوبندی بھائی اہل الحدیث بھائی جماعت اسلامی بھائی اور اہل اعتقاد بھائی شین اللہ پڑھن والے بھائی دستگیر دستگیر کرن والے بھائی پنن مسلک پانس مبارک پنن مسلک کلمہ طیبہ بکس بنیادس پہ کرتو اتفاق مت کرتو فتوا بازی تم اکس و نندر مت کرتو تفرق مکریو سپریشن سیکٹریزم مکریو فرق پرستی مکریو مستقی منافق مکریو پود دہشت گردی مکریو توجہ بتانا چاہتا ہوں پنسی وہر لکھن مکال پت کے لکھن تو پن پنسان وین آنے میں کمپلیٹ کمی سمجھ کسن سکیان وفی آنفسکم رب دپن اندر اندر کیتے کیتے جسم مزن جسم اندر دپن ات چھسو ات افلا تبصرون تو چھنا بوزنے یوان نندر ما کھس چیر ما گو توجہ توجہ مہربانی کر بے شائے سنوریہم پانیز منہ کھلائی سنوریہم ان قریب ہم ان کو دکھائیں گے دکھائیں گے آپ کو جوانو آپ کو دکھائیں گے بھائی گے آیاتنا اپنی نشانیاں اپنی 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 باری تعالیٰ کہاں پھر آفا ایکسٹرنل یونیورس یہ سرسی کائنات اس میں اچھا وفی آنفسہم اور ان کے وجودوں کے اندر سے تو شبہ یہ پھر آفا وفی آنفسہم حتی یتبین لہم انہو الحق جب یہ لوگ اندر گھس کر وہ نشانیاں دیکھیں گے تو یہ چلا کر کہیں گے حدیث بوجھو کیا بوجھو بخاری حدیث ابو ہریرہ سن روایت ان اللہ خلق آدم علی صورتہ خدا نے انسان کو اپنی صورت پہ پیدا کیا ہے اپنی صورت سے کیا مراد ہے اللہ کے صفات بولیے اللہ کے اب اللہ کے صفات پر کس کو پیدا کیا گیا بولیے بولیے تو ان صفات کا ظہور کہاں ہے ونیو کہاں ہے لال دیدی گرند
استادس گورن دوبن مکوی وچو نبرو دوبن اندر اچو پھال دشو از گرن جمال اسو پرت کیا کرن زاننش کوشش پن پان زاننی اسو پرت کیا کرن زاننش پن پان زاننی اب بتا دوں آپ کو وعلم آدم الاسماء کلها رب فرماون اس ہیشنو آدم اردان ساسن عالم من یس تی چیز چھ پرت کن چیز کو ناو کلها پرت کن چیز کھلو تفسیر ابن مے شنو یہ موضوع کیا موضوع چھ موضوع چھ بروٹ کین تفسیر ابن کھلو کھلو اگر یہ تی چھ کھلو مے شنو موبائل اس مس دات تفسیر کھلو تفسیر می تفسیر کیا شروع کیا دپن خدائن ہیچنو چیزن ہن ناوی یوت آدم کی تمک کریکٹرسٹکس تھی خصوصیات اے تو زیڈ الف تا یا ابتدا تا انتہا اول تا آخر وہ کائنات کی پرت کن چیزو علم کازد خدائن آدم علیہ السلام حتی کہ تفسیر ابن کثیر اس مسلک خدائن ہیچنو آدم علیہ السلام پیالا اور پیالی تھی پیالا اور پیالی اب سنیے تفسیر روح المعانی نسائی بائی کے حوالہ کہ یہ آدم علیہ السلام یوت کے ہشنا تم سات اس آدم علیہ السلام سنس وجود اس مز پرت کا آدم سن لچو یعنی پرت کا انسان پرت کا قرآن تفسیر تک یہ موضوع کی کھولا بھائی ہچھ سوری پرد وود برو کن سوری یوتان پرد انسانس توتان چمس بسن بن اسکی منے پتہ کی می یتیش نہیں می ہوتیش نہیں می ہوتیش نہیں یتیش نہیں ترا کات کریو ان پرد وچ پر اچھا پرنے ہیش چھ ہیش نہیں زون چھ زان نہیں کات کرو بس اتی چھ کات اتی چھ کات زینت دسنے ات خاک دانس بینائی چھ پر زان سری مطلب نشی پانس ہس کون شی وادا سری مطلب کس نش سوری سبق کس نش مگر نبر چھ نیرن نبر کس چھ اچھن یہ بڑ فالٹ اس پرت کا کرن زاننش کوشش تو بوست عرض کران آل شا گرن مز مالس مز نافرمانی منو پوز منو بدم اگز مثال میں بروٹ کنچ مثال ماجی اس نچو چپاترائی گئی اک دوی مثال یس موج دون ورین کوجک بد منگی نہ نش نش یہ ہمارے کشمیر میں ہو رہا ہے مال شو دیوان فتوا کچھ کافر کچھ گستاخ کچھ مرتد کچھ مشرک کچھ بدعتی تو چھو یہ کنا یت پر چھس نظر جوان کوت معاشر کوت تو چھو یہ دوستو جوانو بوجو کس بوئی چھ از کھاندر کرت بوئیس بوئی قدر کرن نہ یہ چھا کنس جوان ذہنس من حق اخ الکبیر علی الصغیر کا حق الوالد علی الولد لکس بوئیس بڑس بوئیس تیتی حق یوت نیچویس چھ مائل سن کران چھا اس قدر کان بوئی تو ایک قسم شرارہ میں دیو جواب کران چھا
اچھا ہمسائے تو چھو نا یہ بوزمت جبریل علیہ السلام آئے حضور علیہ السلام نش یہ صحیح حدیث حضور فرمو نا ام کر یہ ہمسائے سن حق بیان مے باشو خدای ما کر از جبریل امین سن ذریعے ہمسائے ہمسائے سن وراثت اس من شریک مشو ریش اس قمیز زارا پانچ وقت نماز شین للہ یہ اس نش نارز گزیون نمازی تک نماز بنیت حجی تک حج بنیت روزو ستک روزدار بنیت زکات دن ستک زکات دیوان وال بنیت تہجد ستک تہجد پرن وال بنیت نفل پرن وال بنیت مگر یہ سوری کرت اگر نہ انسان قدر کرن قدر کرن پتہ ونی میں دپ اوے سو باسو نماز پڑا زکات دیوا حج کرا روز تھا بدپس روزدار تے چوک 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 روزدار تے چوک نماز تے چوک حج تے چوک بارش تے چوک پنج گان نماز تے چوک مگر معافی دی سی انسان چکن کی مگر معافی دیجیے انسان چکن کی انسان چکن کی وہ میانے جوانا پوزا ون آج چک سر ڈاکٹرس نش گھن کمس نش بہت تم ونان سی چی وی فرق اگر سہ پھرنس مز گھک نا ساد پہ پوز ون سنیا ڈاکٹر سن اس ڈاکٹرس حق پیشنٹ سن ڈاکٹر سمجھن بس ڈاکٹر ایسا نہیں ہے مفتی سمجھن بس مفتی ایسا نہیں ہے اویس قادری سمجھن بس مولوی صوب ایسا نہیں ہے سمجھن بس ایسا نہیں ہے پروفیسر سمجھن بس پروفیسر ایسا نہیں ہے انجینئر ایسا نہیں ہے کیس پروفیسر گو ریٹائر سو کیا پت اگر تمس غلام محمد چھ ناو سچو وین غلام محمد عام کن پروفیسر چھ تمس سمجھو تے پروفیسر اس تمس ریسپانسبلٹی سوس عہدہ تمس سوس تمس اخ ذمہ داری سوس تمس اخ امانت قدرت امانت تمس تمس بروٹ کن سیل یہ ڈاکٹر بروٹ کن پیشنٹ پروفیسر بروٹ کن سٹوڈنٹ تھی تمس تمس قدر کر سمجھ اتھے پہ پریت کھانا شعبہ پوز ونزو مستقم آپ گھو کن گورنمنٹ آفسس مز تو اس جینوئن ڈاکیومنٹ اتھے سائن کر گسا ہم کیا ساڈا کت ون اخ جایا ہو یتن نا وہ ون تھی نکاح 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 ہسا سنت یم سات پہ خاندر گھن تیز بہائی گھن ٹورسٹ پلیسن پہ ٹورسٹ سپاٹن پہ خاندر پہ نہ مے دیو جواب اگر نبی لولاق پنن امت چن کورین سیت بیعت کرن کیا کرن بانس مز تم آب ترا نبی پاک تھوان دست ناز دن اک طرف ہمس کور فرمان یت نا میس دست پاکس ست ات لگ یم سڑت اب بتاؤ آج کالج نبر کن لڑک تو لڑکی اتس تھپ کرت نیران بے شک تم آپ دیکھے آپ گو گنا پت گو ان پانس پت آسن یہ گنا کس پیشنٹس نا پتہ آسن مے دود سہ مرنا اچانک اتھے پہ یمس نا پتہ آس بس کرن گنا یا گنا گن سمجھن امس گھ اچانک ایمان نبر تو مر کافر جوانو کت کرو کان جایا سے اتنی بنا ونس مسجد کس اوسا یل مسجد مز و ناراض گزو ناراض گزو مسجد مز مولوی صوب ممبرس کریم پانس بغیر ساری دین مز خری تلا کت کرو ممبر ات پہ امن پیغام محبت پیغام انسانی رواداری پیغام عزت امن آشتی قدر احترام
انسانی حقوق، انفرادی حقوق، سماجی حقوق، سیاسی حقوق، اقتصادی حقوق، معاشرتی حقوق، خاندانی حقوق، عائلی حقوق، اجتماعی حقوق. تو شوہ یہ کہ اچھا سن دہشت گردی، تو شوہ یہ ونچو تو سمجھن کہاں جگہ چھ سید نگونا چھ یتس ماحول اسمز ہکون اس یونت کے اس ہکون گونا نش بچت ہکون اس ونت ہاں اس کو یسن ون سٹھا مشکل سٹھا تھا سچ مدد دن کس تائیں اراد کس کرن ونی بڑی عزم کس کرن کسد کس کرن کروا پختہ اراد انشاءاللہ ونی بڑی بڑی بہ دم تک مثال آز برو پرنو میں کہہ وری اکس جامع مز جمعہ میں دم بہ ڈسٹرک ناؤ میں دم بہ جامع ناؤ بدراؤس جمعہ پھر اچھ سمجھو میں اکھ نفر رب العزت چھ گواہ دپن مور ہیکہ حظ کور سٹن ٹچ کرت مس مینس دپن گلے لگا سکتا ہے بیٹی کو باپ میں نے کہا آپ کیا کہنا کہنا کیا چاہتے ہیں آپ دپن نہز اخ مول پن کور بالغا کور زور پانس نزدیک انن بشہوت یہ آج سے پہلے 11 سال بتا رہا ہوں آج سے پہلے 11 سال ایک جامعہ سے باہر اس نے مجھے یہ سوال پوچھا آج پٹ کمس اس بیان کروں تھی ون تھی یہ پہ اوتان چھو تھی تھوڑا نرمی مزی تو مجھے سٹھا دل گھن تھی تو رلو یہ سی سری رلو زمان دو بہت زیادہ ٹائم کی زیادہ ٹائم اگر بس زیادہ ٹائم دم یہ مجھے اوڑ گھنٹے دم بس اوڑ گھنٹے مگر یہ تھی تائم تو یوتہ توجہ تھو تیوت گھنٹے کمپلیٹ مہربانی کر توجہ مہربانی کر بس تے عرض کرن یہ بیان کا سوچ کر سو کیا منن ہاں سو کیا کرن فتوا بازی دہشت گرد کلا کات کریو یتس موقع پہ کچا ضرورت تمس مبلغ سنس جوان اخ بنائے تم میان موجود ونو چلا ونو مسان ونکس یژن مبلغن ہس ضرورت یہ شاہ ضرورت یہ شاہ ضرورت ناراض گزی آل الحدیث دیوبندی حضرات جماعت اسلامی حضرات اور خوش اعتقاد دستگیر دستگیر کرنے والے اش پانو سٹھا اختلاف کیا بڑے تمیک مطلب گون تمن اختلافات ہندس بنیادس پٹھ ونو اس اکیس کافر چاہے ہور تمیک مطلب گون اس ونو تمن اختلافات ہندس بنیادس پٹھ ہو ہم مسجد چھو مندر تمیک مطلب گون اگر امس امامس پت کی نماز پرت اختلافات ہن مطلب گون یہ اگر امس امامس پت کی نماز پرت نکاح پھٹی اختلافات آج چھس بہ یژھان سوشل میڈیا ذریعہ یم کشیر ہند پروفیسرز یم لیکچررز یم ماسٹرز ٹیچرز یم پرمت لکھمت آج چھس بہ علامہ مرحوم حافظ ملت سید محمد اشرف صاحب اندرامی رحمت اللہ تعالی علیہ
جنہوں نے لاہور بھی پڑھا ہندوستان بھی پڑھا. یم حضرات شخصیات متفق سانہ کشیر من تمن گزارش کرن اب سامنے آئیے مفسر قرآن یس گر درو تو سدائی ور دن پوت نظر سید محمد قاسم شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی تو چھو یت یمس شیخ محمد عبداللہ صوبن دوب نور باغ حنفیہ کالجس جرائی سن اتوار دو تھو چھٹی تم نس بخاری اسلام پرست ہے اچھ جمعہ دو چھٹی اچھ سن ضرورت اچھ جمعہ دو چھٹی یمس سید محمد قاسم شاہ بخاری اس اخر رکن ہن بیگ آو دین سمن حض ممبرس پہ یوتی پھلوئن پارٹی چھ ٹھیک یوتی ون مراقبہ کر سید محمد قاسم شاہ بخاری صبن ایم پت لوگ ساری مبارک تھوت یوتی فرمونس فرمونس ربی بیگ تلیو تھوت اشن سیاست اسد کی بچس قاسم شاہ صبح بخاری صبح نے فکر سیت متفق شخصیاتن سکالرن پروفیسرن گزارش کرن آپ آگے آئیے ونکس طوفان دہشت گردی تو ملا برس تو فتوا بازی ہن طوفان برپا کر مل کر کشمیر کے تمام جوانوں کو وہ پیغام دے گے وہ سبق سکھائیں گے وہ سبق پڑھائیں گے جو سبق حضرت امیر کبیر نے پڑھایا تھا محبت کا سبق عزت کا سبق پیار کا سبق امن کا سبق آشتی کا سبق قدر کا سبق انسانی رواداری کا سبق بولو جوانوں تیار ہو دل سے کہو آپ جوانوں تیار ہو بکر تے اک سوال اتفاق بکر تے اک سوال تہ کیا باسان اختلاف کت تین ہک مکتبی فکر درمیان کت تین ہک اختلاف حران گھسو حران اڈین یہ ون سمجھ یہ تو ون مگر مش یہ کت ضروری کریں عقائدن مزید تر تھاٹ کچ وار تھجو لکھت ما تریدی اکز گئی اشاعرہ کز گئی سلفیہ کز گئی ترتھاٹ بلکہ ونیو چور محدثین ہندس تو سلفی تھاٹس تہ چھ فرق تو چھ توجہ یم چشوئی تھاٹ چھ اہل سنہ وال جماعت سلفی دپت گو نا اہل الحدیث سلفی دپت گو امام احمد بن حنبل تے تہند پیروکار تہن چھو طریق خدا اس دن صفاتن مکیو تعویل جیسے آئے ہیں ویسے بیان کر اس تہن نظریہ اس تہن ما تریدیا اشاعرہ ما تریدیا ابو منصور ما تریدی رحمت اللہ تعالی علیہ عالم اسلام حنفی ونیو تم چھ سری ما تریدی عقیدن مز کمن مز تو اس بوزمت شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مد ذلہ العالی تو ایسو بوزمت ان بیاناتن من
یا تینس لٹریچرس مز پرمو تم چھ بار بار فرماون اس ہسا چھ عقائدن مز ماتوریدی کیا چھ ماتوریدی اگر اس پانس منو بریلوی تو چھوا یہ آخ امام احمد رضا رحمت اللہ تعالی علیہ یہ آخ شخصیت آخ فقی آخ مجتہد یا آخ شخصیت چھن سن عقائدن پٹھ کے بنگال اسمو سسوین علماء بار بجو کولکتہ اسمو سسوین علماء آزن آزن سوین اکابر خیر آباد اسمو سسوین علماء بار بجو علماء فرنگی محل سسوین علماء لکنوی سری لنکی سسوین علماء بار بجو ساؤت افریقہ تو چھا توجہ مصر انڈونیشیا ارے بتاتے کیا ہو آپ ماوراء النہر مراکش میں ہمارے علماء فلسطین میں ہمارے علماء بغداد میں ہمارے علماء تو سنو آز آؤن دہشت وری ہے کس ولیس کس محدثس کس مجددس کس فقیحس کس مجتہدس کس مفکر سندس ناو اس مسلک ناو جوڑ یا تاو ہر دور اس مز ناو تھاونا اہل سنہ والجماع کیا تھاونا اہل سنہ والجماع اسی اسون بریلوی بریلوی دیوبندی دیوبندی معاف کرنا مجھے بریلوی بھی فرقہ ہے دیوبندی بھی فرقہ ہے تو اچھا توجہ بریلوی کیا ہوں بریلوی ان چھ باسن ہوائی کستان چیزا یوسا چھ کمال اسوات نا یہ محنت چھن ضرورت بس کرامت معجز یوس ٹاپک بریلوی روڈ تچونن فضائل کیا کیا تچونن فضائل انکار کرن مگر یتھے چھن دین کیا دیوبندی حضرات عبادت تو یہ تمور ساخ پہلو اس تشن تک انکار کرن مگر تیتی شن دین یمو دیو پھرکو کر نبی سن نبوت شعور تقسیم شعور نبوت کیا کر یمو نہ مانو اس فرقے بریلوی اس چھ مانن احمد رضا نہ کہ فرقے بریلویا کیونکہ احمد رضا نے جہاں پر بھی اپنے مسلک کی نسبت کی ہے تو اسی مسلک کی طرف کی ہے جو غوث اعظم کا مسلک تھا یعنی اہل سنہ اعلی حضرت نے جہاں پر بھی لکھا ہے خود کو حنفی لکھا ہے اور قادری لکھا ہے کیا لکھا ہے کیا لکھا ہے کیا لکھا ہے یا حنفی اور کس نے لکھا ہے جب اعلی حضرت نے خود فرقے بریلویہ نہیں بنایا جب اعلی حضرت نے اس مسلک اہل سنت والجماعت کو بریلویت کے ساتھ معنون نہیں کیا تو ہم اعلی حضرت کو مانتے ہیں اعلی حضرت کے بعد کسی ٹھیکے دار ملا کو نہیں مانتے ہیں تو اعلی حضرت یت مستکس مستک بریلوی تھوم ناؤ تھوایا ان دپی تو یہ کہتے آؤ یہ کوڑ دکاندار ہو
پنن دکان اس گرماوین بتھس دتو ات پٹ رات مینس پہ چند گرماو نے خاطر انہوں نے ہر دور میں آج سو سو آج ایک سو سال سے لے کر ہر دور میں اپنا جیب بھرنے کے لیے اپنا شکم سیر کرنے کے لیے ہر دور میں اعلی حضرت کو بیچا ہے لیکن اب یاد رکھو ہم اعلی حضرت کا سودا نہیں کرنے دیں گے سنے حنفی مذہب وچھو وی اعلی حضرت جس کی کتاب تلو یہ تم لکھمت آس تم لکھمت حنفی قادری حنفی حنفی جس بہت بار بار ون کیا حنفی نماز پڑھو اللہ اکبر کت ات کن تام گول گنڈو تہس بن کن ات کت کر اعلی حضرت لکھن قادری اعلی حضرت میرے قادری کا مطلب کیا ہے قادری کا مطلب تو کہتا ہے قادری میرا مشرب ہے قادری میرا مشرب ہے میں نے کہا مشرب مطلب کہتا ہے سپری مشرب ہے ایک سپریچو تمام روحانی جتنے بھی برانچس ہیں سپریچول برانچس تمن ہن سردار چھ قادریت تو اچھا توجہ کہاں چھ چون سہر وردی نہری من کہاں چھ چون رب سنز معرفت پہچان چون مطلب گو نو اسی چون معرفت تو یہ کہاں چشتی کہاں شازلی کہاں ہروی کہاں مرسی کہاں اویسی کہاں مشیشی اعلی حضرت دپن صوفی مشرب اس منصوبہ قادری پتا چلا اصل نعرہ اعلی حضرت کا جو تھا وہ تھا حنفی مذہب صوفی مشرب اس کو آج تک چھپایا تھا آج ہم نے نکالا ہے صوفی مشرب مطلب کیا گو ہر ایک سے پیار کرو کیا پرت کنش کرو عزت پرت کنش کرو قدر پرت کنش کرو محبت تو ایک خصوصی اندر بوجو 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 کتان وایت اختلاف تو کتان چھو باسم آتی اختلاف تہر سن اختلافی ختم شریف چھو نا کیا رو چارو ات پر چھو آز برن کیو رو یہ چھکا اختلاف تو ایک حسن اندر سچ چھو نادان یوس ختم شریف پرن بلی سن مشرک ختم شریف پرن وول چھو ونن لا الہ الا اللہ وحدہ چھو تو مشرک سمنتن جناب دسگیرس کوتا تی عظمت ول شان ول سجدہ بن دسگیر چھ تل تی سبب کیا چھ ذریعہ سبب توسل وسیلہ تو چھ سمجھ یوان تو کس چھ مشرک یہ چھ دشوے طرف جات تی تو چھ سمجھ یوان کوتھے اختلاف ہو تی کیا شی بات حران گچو حران اختلافن ہو بجو اچھ مینس اتس مس کتاب یت کتاب ملش اے مصنفن کرمت نا آخ محنت رسا آخ محنت رسا نکھیں سیٹھا بڑ محنت ایم چھ انمت اتمس عربی پوٹا کا رسال کیا انمت اصل شی رسال ابن کمال پاشا سن اگر کاکا ناو اس یاد تھا یہ گو بہتر ابن کمال پاشا سن ابن کمال پاشا سن رسال عربی اس میں لکھا ابن کمال باشا مچ پے ام سن چھ تفسیر تے تفسیر ابن کمال پاشا منش موجود عربی کس میں ام چھ لکھمت ولا نزاع بین الشیخین الا في 12 مساله فرماون ما تريد يهن اشاعره ما تريد كم چھ تمام عالم مسلم حنفی سمجھاوا اشعری گئی کم
امام شافعی یہ چھوا بکیا یم چھ اشاعر مگر دشوی چھ سنی یہ دراوت ذہنس من ناو ہی کی الگ الگ مگر دشوی کیا چھ عالم سبحان دشوی سنی یہ دپن یمن دون شیخن ابو منصور ماتوریدی تو ابو الحسن اشعری رحمہم اللہ یمن دون مز نسچن اختلافات سوائے بہن مسلن مز بچس ون تے احتیاط کرنی بیان کرنا سمجھ بچس دپن کنس گس نہ کل پیٹ گھن علماء سمجھن اخ اختلاف چھ لکھمت اشن اس ماتوریدی اس کیا ونان التقرین صفت نزلیہ قائمت بذات اللہ تعالی کجمیع صفاته هو غیر المکبر فرمان خدایس چھ اخ صفت پد کرن تو وچھو جوانو اختلاف کا تاپس پٹ چھ اخ صفت چھ خدایس پد کرنو چھو سا اس ماتوریدی چھ دپن یلی خدائن کانہ چیز اوس نہ پدے کورمت یہ صفت اوس تمہ سات تمس مز موجود مثلاً کانہ چھ خطیب یہ بیان کران خطاب خطاب یہ زان خطاب کرن مگر ون کورن نہ اس دپو امس مز چھ خطاب کرنک صفتی کانہ چھ چھان ام بنون ون دور ام کرن ون کام اس دپو امس مز چھ کاریگری ہن صفت کی بڑ ونیو اس ونان خدای سے کانہ چیز پودوس کرنے تل تو اس صفت تقوین پد کرنک صفت اس تمس مز کمس مز بوزی ون اشری کیا ونان جوانو سٹا شوق شم تیمز گس علمی بہار وچھو اشری کیا ونان تو بوزیو اشری کیا ونان وقال الاشری انہا صفت حادثت اشری چھ دپن یہ صفت اس نو گڑ پٹے خدایس کی یا ساؤں پت یہ خدایان کانہ چیز پد کور کوتا مشکل گو ان لہ کڑیو ان وہو کڑیو ان پت زن گچو یہ چھو علم یہ کیا چھو آت چھو پت لطف یوانات اختلاف اس اگر بھائی وین کھولنا یہ کھولنا رب سن قسم سے ہون اگر اخ نیرو نبر تو چھت لطف علمی نہ علمی ہم یہ لاجک چھ ونان پتل یور یم چھ لاجک ونان یم چھ پھوت لاجکس ونان یور یہ یم چھ ہوت لاجکس ونان ہور ہو اچھ سر لطف یوان مگر تی وچھو ات ہدستان چھ اختلاف ماتری دی ونان صفت چھ ازلی صفت تقوین اشائر ونان اسی صفت دی حادث مگر عالم اجتر مابار مجھو امام بخاری مسلم ترمذی ابن ماجہ نسائی ابو داؤد سجستانی امام بدر الدین عینی حافظ ابن حجر عسقلانی حافظ جلال الدین سیوطی امام عبد الوهاب شارانی قاضی ایاز مالکی قدوسی امام نووی تو شا توجہ کن امام قسطلانی امام سرخانی امام سہیلی تو شا توجہ کن ام تمام علماء شاہ ولی اللہ محدث دہلوی شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی شاہ عبد العزیز محدث دہلوی فضل خیر آبادی فضل امام خیر آبادی علماء بدایون شیخ عبد الحق محدث دہلوی خواجہ اجمیر خواجہ داتا گنج بخش لاہوری حضرت داتا فرید الدین گنج شکر حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء حضرت فرید الدین عطار تمام اہل اللہ اولیاء تاکہ جناب غوث پاک بازید بستی تمام اولیاء یم چھ دپن یوت اختلاف آست باوجود ماتریدی اہل سنہ اشاعرہ اہل سنہ
مے ونو مراد فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے دل یا شکم ڈاکٹر اقبال ونن فیصلہ آپ کے دل یا یہ بوزوا تو بوجھ وی آج بے ایک لٹ بیاکھ چیز ڈاکٹر قاضی نثار آج بوجھو بیاکھ چیز ڈاکٹر قاضی نثار اگر تھی دیوبندی حضرات متعلق کت کرو فتوا باز ونو گستاخن کت کر مرتدن کت کر بہ غلط ون ڈاکٹر قاضی نثار اوسمت تیل ان پڑھ مے ون گ بر صغیرس مز کران کت دین کی خدمت کم کم ادارن کر خدمت لکھن دپن علی گڑھ مسلم یونیورسٹی الجامعت الاشرفیہ مبارک پور ندوۃ العلماء لکھنؤ منظر اسلام بریلی دارالعلومس نا الگ الگ تعریف کر لاسٹ لکھم سارے اکوٹے امہ پتہ لکھا اور دارالعلوم دیوبند دارالعلوم جیسی عظیم الشان درسگاہ ڈاکٹر صوب ون گستاخن ہندس مدرسس عظیم عظیم الشان درسگاہ ہے مولوی صوبہ کت گوک رات پہ بچہ ژھانڈان ڈاکٹر قاضی نثارن رات وون تمی وون علامہ انور شاہ کشمیری یس اول العظم ہستی آج وون دارالعلوم دیوبندس عظیم الشان درسگاہ ونو اس گستاخ آمس آ خدا سن رضا آسا گستاخس آ خدا سن رضا مرتبس کیا خدا سن رضا وچ کیا لکھن ڈاکٹر صوب دپان اسی للہیت کے اسی للہیت کے زندہ کارنامے ہیں ڈاکٹر قاضی نثار لکھن دارالعلوم دیوبندس عظیم الشان درسگاہ سچس لکھن یہ للہیت زندہ کارنامہ مجھے فتوا چاہے قاضی نثار پر ورنہ یاد رکھو آسمان زمین پر آ سکتا ہے آسمان ڈاکٹر قاضی نثار کے جوتے کو فتوا نہیں دے سکتے ہو مر جاؤ گے فتوا نہیں دے سکتے ہو جب نہیں دے سکتے ہو تو سنو قادری کے ساتھ پھر تنازع کیا ہے قادری کے ساتھ اتنا تنازع ہے شکم کا معاملہ ہے اور کیا ہے تھی کس ون نندر تھی آو سمجھ اختلاف کوتا ہم تو سنی ڈاکٹر قاضی نثار اس نا شاین اللہ پارن سو اس نا استان گسان کت کرو سو اس نا ختم پارا تیلی دب تمس اس نظر وسی سو اس نا دہشت گرد سو اس نا تنگ نظر سو اس نا ٹیررزم سو اس نا ریڈیکلسٹ سو اس نا ٹیررسٹ
بس پور آرگام ون واضح ون یہ دیوبند تھاٹ کی زر درائے کی موجود کی بھائی مین بس واضح ون بسو پہ یا شیخ سید عبد القادر شین تھی پڑھان نالس تراہ نا تھپ مگر یہ تھی اعتراض کرو تیل کرو مدان مز اویس قادری لڑائی عوام روزو ڈاکٹر قاضی نثار نش میں وی چیز بیان کریں تو انشاء اللہ اشرف صوبی اندربی صوبن فکر سان فکر قاسم صوبی بخاری صوبن فکر سان فکر مرحوم انجینئر نذیر احمد پاپوری صوبن فکر سان فکر ڈاکٹر طاہر القادری صوبن فکر سان فکر سان فکر اولیاء کشمیر ہنز فکر اور یاد تھو کرو پریت محبت پن شین اللہ ترو مے ون تھی اوڑ گھنٹہ کر تک اڑس گھنٹس زنٹ مے پانچ دہ منٹ تہد اجازت چھما پتہ آرگام عارف ثقت زان یہ پن گام مطلب پن پن گام کن آرگام ون آرگام ون ٹھیک مطمئن روز پانچ دہ منٹ کرو مے ون تھی اس کت حس تھو گس کت پہ ون اتحاد اتفاق بھائی چارہ امن آشتی دویم گو اصلاحی رات کس زبان متعلق وین زبان متعلق بیان کرنا کی چیز کر بیان اتحاد متعلق اجازت گڈنچی ریفرنس یس بہت تہندس خدمت مز عرض کر بیس بہت بار بار ون شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری سن لٹریچر پڑھ یہ گھر گھر وات اور تھی وچو یہ تھی وچو مطلب عجیب بہت کر کس بکات تھی یہ کر کس بکات یس یمس نے یہ سمجھی ڈاکٹر صوبس چھن من حاجیت مسلک لگ یہ چھ اہل سنت چھ اخ تحریک من حاجیت چھن مسلک یہ چھ تحریک اتھ پٹ دعوت اسلامی تو چھوا یہ اتھ پٹ یہ چون جمن تبلیغ اتھ پٹ چھ تحریک منہاج القران انٹرنیشنل تھی وچو جوانو پہ تسن یمس نے یہ سمجھ آو یہ مسلک کی یہ تحریک تم بنو یہ مسلک دون یہ تم مسلک ون تمس سی علم تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم بہم نو تہ جواب کی بہم دو تر مز مز جواب یمن دہن منٹن سورہ بنی اسرائیل ولقد کرمنا بنی آدم رب العزت فرمون اج دت عزت اج دت اکرام تمام آدم سنن اولادن اچھا بریلوی الگ دیوبند الگ اچھا آلے دس الگ جماعت الگ ات کیا سری ون بنی عزت کم دس تمہیں فرماون
نبی پاک کعبس نش کھڑا ابن ماجو حدیث فرمنس اے کعبۃ اللہ مفہوم عرض کرن چانی خود زیادہ چھ عزت با ایمانس چانی خود زیادہ چھ عزت با ایمانس چانی خود زیادہ عزت کعبس فرمو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو ممبرس پر کم بے عزت کر ایڈریس کرن رب العالمین تمام انسانیت نادا تمام انسانیت اے رب سن تقوی کریو اختیار الذي خلقكم من نفس واحده یم تو اک جان پٹ کریو پود یم تو اک جان پٹ کریو تو دوستو یہ صوفی بزرگ اس نشی سمجھ یمن تو اس میں شریف نہ اس میں شریف نام محمد عمر سرفراز وشا یم سات صوفی بزرگ چھ تربیت کرن سپریچولی تشا توجہ بتن صفائی کرن ادی میں سمجھ عمر صوب تو بچ آک یت پٹن جسم چھ آک یہ پت یون سمجھ بزرگو تروس نا بیس مسلس مز بتائم بجو بجو ریفرنس اک امام غزلی لکھن کس دپن روح چھنا الگ الگ کی روح چھنا دپن یہ شاہ کنیکشن چھ اکوئی کنیکشن چھ ون چھ می موضوع تہ برٹھ کن بیان کرنے اسلامک فلاسفرز تہ بیم سینٹس یم یم اہل اللہ یمو کیا چھ لکھن اصل چھنا اتے چھ اصلی معرفت چھ اتے پتہ ونے بہ چمز کم پانچ روح چھ کس پتہ ونے چھ بہ چمز کت پٹ چھ 60% آب چمز کت پٹ چھ ٹوٹ آب تہ مدر آب تہ چوک آب ادی پتہ تمہ ساتھ میں سمجھ عمر تو نام ہے عمر تو اویس تو نام ہے بات تو ایک ہی ہے بات تو اس من نفس واحدہ کتو زو پہ گوس اسکس مائل اسکس ماج حضرت آدم حضرت حوا بچ بجو کران یل مول اخ موج اخ بٹ کیا دار کیا تو بٹ محمد اسلم بٹ جاوید صاحب بٹ پیر منظور تو چھو یہ سامی بے عارف میر اثر اثر محی الدین خان صاحب تو چھو یہ یہ پت سمجھ یم آیت سے یا ایھا الناس اے لوکو انا خلقناکم من ذکر و انثی می کریمو تو ایکس مردس تہ ایکس خاتون نش پود خدا الگ الگ تل کیج وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا بیگ بٹ وین میر دار وغیرہ وغیرہ یم بنایمو می ام موجب تیو پچھان اکھ ایکس نتے چھو تے اکوئی اچھا خدایا عزت کمس دمو زیادہ کمس دمو تم کھت زیادہ کمس دمو تم کھت زیادہ خدا
خدا تپن ان اکرمکم عند الله اتقاکم تپن بریلوی دیوبندی عالی دز جمعیت مو ونیو دپو یمس یوت رت کردار استمس توت عزت یمس مز یوت تکلاش یمس یوت پرزورا با حیا با شرما سود نش دور نسبت نش دور مجلس مجلس خدمت بلن باین قدر ہم ساین ہند حقوق ادا پنن پنن بندن پن کور بندن ہم سایس نیک سلوک رشتہ دار سی نیک سلوک جوان اس قدر لخت شفقت جٹ اس قدر کاچا سمجھ میں تو چھو پتہ اگر مون تو پاس خدا اپ میری تو چھو پر بھی دیکھ مت ڈاکٹر صاحب جاہد صاحب تو چھو ممبر کھسان جائے جائے چھو واتو ہم سو تو اریگام چھو مے چھ پتہ اریگام چھو بیک ورڈ کیں میں جانتا ہوں بزن چھو دوری اریگام چھو فارورڈ گا اکی لحاظ نہ پرت لحاظ اکی ڈیفیکلٹی چھ اکھ اکھ بنا ان بغیر سے بے کیا تھا ہمیں بچی ڈپل بجو اگر یہ فرق آسا نا تھا ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع حجت ال یہ چوہ سمجھن چوہ اخلص پنچ سا صحابہ تقریبا یہودی سے دور دور عیسائی سے دور دور پرس مستد احمد پرس ہلیت الاولیاء ابو نعیم پرس الترغیب و الترہیب امام منذری حسمی مجموع زوائد پرس اسقلانی فتح الباری پرس علاء الدین علی کنز الامال پرس سید سن عبد المنصور پرس شوقانی سن نیر الاوتار تماما منشی حدیث حجت الوداع حضور اوش دین پیغام کرمت کمپلیٹ الیوم اکملت لکم دینکم اکملت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دین طلب بپر حق کجی نسارن پر کس کس پر میسی بیوان الیوم برابر ونے بکر ایسا بین پر الیوم نایت پر نسیری بین الیوم اجودو اکملت مکر مکمل لکم تہند خاطر دینکم تہند دین وردیت بکرم پسند لکم الاسلام دینا بے کرم پسند بڑگام کے اورالم چھوڑا نہ سیتے کے بے کرم پسند تہند باپت تہند دین دینی اسلام اس پات کیا شکایت سو دپن بڑی وان آگو مکمل آگو بیاگو تمام بیاگو دین کرمی مکمل نعمت کرمی تمام کوئی سبس مغفرت کوئی سبس مغفرت کوئی سبن کیا خطو کھاتس کھات چٹھی تم تہ چھ موجود ویز ویز ہاو تم تہ انشاءاللہ ویز ویز ہاو تم تہ انشاءاللہ تو چھ وے دین گو مکمل مرحبا دین گو حجت الوداع رفرنس جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا یوحناس جائدہ دین کو مکمل حضور چن فرمان یا یوحنزی نام یا مینو صحابو یا یوحناس اے لکو کیا سنا علا خبردار ان ربکم واحد تمہارا رب ایک ہے
ان اباكم واحد تمہارا باپ تمہاری ماں ہے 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 حجت الوداع اسی حجت الوداع کیا فرماؤں پیوٹ نبی اعلی یتے بنن چھو لاسٹ سرمن اف پروفٹ اور پروفٹ اف اف اور ہولی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھنا لکھتا سن یہ تے چار چھنا وشن تتوی شون خطبہ حجت الوداع تتوی شون نا تتوی شون یہ چھو میں تقریبا 52 پیجن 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 ایکسیجن تو فرمو کیا فرمونا خبردار لا فضل لعربی على جميع فرمون کا فضیلت چھن عربی کس اجمی اس پہ کا فضیلت چھن عربی کس اجمی اس پہ ولا لعجمی على عربی کا فضیلت چھن اجمی اس کت کس پہ عربی کس پہ ولا لأحمر على اسود سرخ رویس چھن کانسی سیاہ رویس پر فضیلت کیا ولا لأسود على احمر چھن کانسی سیاہ سرخ روی والس پر فضیلت کیا ڈاٹ نبی دل چھا سری برابر ہاں باب صوب چھو آخ والدہ چھو آخ تپر چھو برابر روب چھو اخ تبر چھو برابر ون اگر تے اخ اس بروٹ چھو یسان گسن تیل کیا ٹاٹھ نبی فرمون الا بالتقوى بس کردار حیا شرم پزر سزر فرما برداری مجلس مجلس خدمت شراب نیش دو یمو نشی چیزو نیش دو بیاغ بیقدر کر نیش دو یہ کمی کور فاصل تو چھوہ یہ تکنے ہے زواوندو زواوندو اس کم گئے فتوہ دیون ہوئے پر صحیح مسلم تو بے پر صحیح بخاری پر معاذ بن جبل فرماون فرمو رسول رحمتو فرمونم اے معاذ اتدری ما حق اللہ علی بات کسی اب پتا بندن کیا حق شو خدائی سن قال اللہ و رسول عالم معاذ بن جبل کو رز تاچھ نبی آگزائن سو بے زنو توی قال ان یعبد اللہ ولا یشرک بہ شیئا فرمون خدائی سن حق شو بدن پیٹھ یوتی شرک نہ کرنی یہ مسلمانن پر اشہدو اللہ الہ اس کرے شرک کت کرو اگر سو محمود زندہ کرن وول تے مانی خدا سن یس نس تو ایت دا بیشو سبب یہ شو وسیل یہ شو ذریعہ یہ پڑے بندی علم اللہ مان مرشا کشمیری رحمت اللہ تعالی ات پر تمو لوگ فیض الباری اس مز فرمون سوت فنا ٹھلو کس مقام اس پر چواتن فرمون نم یب تم المتقرب بن نوافل الا جسد و شبہ فرمون امس روزن پن کین سوائی شکل تو جسم یوت دپو سے علامہ نرسا کشمیری از بوزد دیبلی حضراتن شکات زہن مکری وضاحت پاتیا امس کا روزن تل دبن فسار المتصرف فیہ حدد الہی فحسبا اب جو یہ صوفی بزرگ بولتا ہے زبان اس کی ہے بولتا اللہ ہے ہاتھ یہ اٹھاتا ہے طاقت اللہ کی ہے پاؤں یہ اٹھاتا ہے قوت اللہ کی ہے دل اس کا ہے الہام اللہ کا ہے زبان اس کی ہے کلام اللہ کا ہے آنکھیں اس کی ہے دیکھنا اللہ کا ہے کان اس کے ہے سننا اللہ کا ہے ارے سنو ہاتھ اس کا ہے عطا اللہ کی ہے بس اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے پرت کا سنگ تھو برابر آج لوگ نار کیا صوفی مشرب عشق محبت اعلی حضرت اللہ پنج نالے پنج تن یک نالے کیا لوگ نال نگر
کیا سانی وقت چھ سٹھا وسیع وقت اشن دہشت گرد اشن سیکٹریزم سیت اشن مستقی منافرت سیت اشکات سچ مین علمدارن دب دبن سریے کیا کر یمان پاسن دہنت کہن یم یتلیج وقشن کرت گئی سانی سمغا ادمار واتسمو بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا سمجھ آوا یہ سیکٹریزم کا ختم نفرت نفرت چھ کرن دفن نفرت کیا کریں تو کاس ڈاکٹر صاحب کاس مجھے تو الگ کچھ کڑون الگ یہ سپریچول پرسنلٹی نشی سمجھ یم تو تان چھ سمجھ یم یہ تتی یم سمجھ تو وشو سنیو گستکی معافت چھ حدیث حس یہ آخر روایت مشکاتس مز امام بہیکی دس روایت کران یہ حدیث ابو یالان مسندس مز اونمت امام بزارن تہ مسند اونمت اب دیکھی بہ ریفرنس دن تھی بوزیو انس بن مالک سے روایت کران حضرت عبداللہ سے روایت کران دشوائی سے ونان فرمو جناب رسول اللہ کیا فرمو الخلق ات رود نو بریلوی دیوبندی جمعیتی آل حدیث سکھ عیسو یہودی یوت کی حدیث پران نبی صوب وچ اونٹ تمس وچھ پشت یڑ ست لوگمت یعنی کمزور گومت وچھنو یو کیا فرمو فرمو یمن اونٹن اس تو رت پٹ دیوان کھن چن سو کیا فرمو تو تن ازوک نہ یم ذبح کرا یو تن یم طاقت مز آسن آسن تو اونٹک حق کر مین نبی صوبن بیان انسانیت بے قدر کرنے کیا رو تھی کس سبق چھو تھی قومس ون کس علم چھو پڑھن تہ چھو نا یہ پتہ حضرت انس بن مالک چھو تمس اس بوئے کس تمس اس بلبل بلبل اس تمس روشمت سموت تمس بلبل نبی صاحب کو تمس تہجتس اگر کس گاؤ مر نقصان گھس نا تمس گھس تسلا دن سمجھ انجو نبی صوبس لوگ اک دنڈ تو یہ چشم ٹاچ نبی تھی لوگوا کنڈ لوگوا تھی کنڈ لوگ تم یس کالس دگ تیس کالس پران ان لاہ وائنہ راجو ان لاہ وائنہ راجو ان لاہ وائنہ راجو تو سمجھ چپنی چھ نا لن پیال پھٹنا اک دہ گو چونگ بجو حضور مبارک حضور پر ان اللہ توجہ کو کن یہ حضور تاجتس گئی فرمونس وچھو کیا فرمونس یا ابا عمر ما فعل النغیر فرمونس اے ابا عمر نغیر یعنی بلبلس کیا گو بلبلس میون امام اعظم صاحب فرماون امی اکی جملہ مز درائی اکھت تا اردا فقہی مسئلہ اوریگام کے نندر مز مشک امی جملہ مز نبی صبن فرمو یا ابا عمر ما فعلن نغیر امام صوبن مین امام ابو حنیفان کڑ ام جملہ مز اکھت تا اردا مسئلہ بلبل رچن چھ جائز گڈنک مسئلہ گو یہ دو مسئلہ گو شر اس کس تمس تہ ہو کنیت تھت یہ اس نا ون شرے امس اس کنیت ابا عمر عمر کے باپ نت موسی مولی ون
تُہۍ چھِوا ییٚتہِ؟ کٔژ مسلہٕ گٔے؟ ترٛیِم مسلہٕ، انسان مرنہٕ بغٲر ییٚلہِ تہِ کانٛہہ نۄقصان گژھِ تہذیتس چھُ گژھُن سنت. سمجھ آوا کِنہٕ نہ؟ مےٚ باسان تۄہہِ قٕسمہٕ نِندٕر. یتھ حدیٖثس منٛز چھُ پتہٕ نبی پاک فرماوان، علی دِس دیوبنی بریلوی جمٲتی سِکھ عیسٲی یہوٗدی ڈُگرٕ بگہِ فرماوان، الخلقو سٲرٕے مخلوق. چھُنہٕ حظ الخلقو سٲرٕے مخلوق؟ کیا عیال اللہ، خۄداے سُنٛد عیال، خۄداے سُنٛد. کُس کَڑِ نٮ۪بر علی دِسس امہِ عیال منٛز؟ کُس کَڑِ دیوبٔنِس نٮ۪بر؟ کُس کَڑِ جمٲتِس نٮ۪بر؟ کُس کَڑِ خۄش ییٚتہِ کٔرِس نٮ۪بر؟ ہے بَڑٕ وَنو، کٔمۍ سُنٛد طاقت؟ یہِ کٔمۍ سُنٛد عیال؟ نبی صٲب فرمان، بوٗزتو وۄنۍ، اَمہِ تمام مخلوق منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ محبت خۄدایَس تَس سۭتۍ کَس سۭتۍ؟ من احسن الى عیالہ، یُس أمۍ سٕنٛدِس عیالَس سۭتۍ رٔتۍ پٲٹھۍ پَکہِ. ساروی کھۄتہٕ پسنٛد چھُ خۄدایَس سُہ مخلوٗق منٛز یُس تٔمۍ سٕنٛدِس عیالَس نفع واتنایہِ. اَتہِ روٗدا وۄنۍ نٮ۪بر کانٛہہ؟ کُس ہیٚکہِ ؤنِتھ؟ ماز بِن جَبلَس فرمو، حضوٗر فرمونَس، وَن سا خۄداے سُنٛد حق کیٛاہ چھُ بَدن پٮ۪ٹھ؟ دوٚپُن تُہۍ زٲنِو، بیٚیہِ زانہِ خۄداے. فرمونَس، خۄداے سُنٛد حق چھُ بَدن پٮ۪ٹھ یی، تِم کَرَن نہٕ شِرک. سُہ کَریو شِرک؟ بہٕ تہِ بوٗزِو، حضوٗر فرمونَس، وَن سا وۄنۍ، بَندَن ہُنٛد حق کیٛاہ چھُ خۄدایَس پٮ۪ٹھ؟ ماز بِن جبلن دوٚپ، دوٚپُن ٹٹھ نبی، اکھ زانہِ خۄدا، بیٚیہِ زٲنِو تُہۍ. فرمس، کالا لا یعذبہم، ییٚمہِ کلمہٕ پار شرک نِش بچو خۄدایس سُہ حق، سُہ کرِ نہٕ تٔمِس عذاب. معاملہٕ ختم. تۄہہِ چھا توجہ کِنہٕ نہ؟ آزا مےٚ ہیٚو تہٕ ٲدۍ وَدُن، ٲدۍ ہیوٚت مےٚ وَدُن. بہٕ چھُس کُنہِ ساتہٕ تَنہا کِتاب پَران پَران نہ، کُنہِ ساتہٕ نہ، بہٕ چھُس سیاوٲنی چھِ مےٚ سٮ۪ٹھاہ سیاوٲنی. ٲدۍ آو أچھ پھُرا کَتھ پٮ۪ٹھ. یہِ بوٗزِو، یہِ چھُ زمخشری تفسیٖر کشافس منٛز. تفسیٖر کشاف چھُ 62 ؤری برونٛٹھ تفسیٖر، اَتھ چھِ وَنان اُمُت تفاسیٖر. کیاہ بوٗزوا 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 خاتوٗنہِ اَکہِ سوٗز نبی صوبَس نِش نیٚچوٗ، دوٚپنَس، نبی صوبَس دوٚپ، اَسہِ چھُ حاجت، کیٚنٛہہ دِیِو. یہِ کَتہِ چھِ صحابی سٕنٛز، یہِ کَتہِ چھِ کعبَس طواف کَران، أمۍ کَتہِ چھُ یہِ قۄران پوٚرمُت، أمۍ کَتہِ چھُ یہِ اِسلام کوٚرمُت قبوٗل؟ خاتوٗنہِ اَکہِ سوٗز نیٚچوٗ نبی صوبَس دوٚپ، مَدتھا کٔرِو. نبی صٲبن فرمونَس واپَس صلی اللہ علیہ وسلم، گوٚبرا وٕنکیٚس نہ مےٚ نِش کِہینۍ، وٕنکیٚس چھُنہٕ مےٚ نِش، کیازِ کہِ حدیٖثس منٛز چھُنہ آمُت حضوٗرو چھُنہٕ اِنکار کوٚرمُت زٕہٕنۍ. لا نہ نہ تۄہہِ چھا سمجھ؟ مےٚ چھُ کِتابہٕ شِفاہَس منٛز پوٚرمُت قاضی اعظم مالکی لیکھان. نبی صٲبَس کوٚر أکۍ شخصن سوال، نبی صٲبن پوٚرمُت، یہِ کینٛژھا اوس تہِ بٲگرو، وۄنۍ چھُنہٕ موٗجوٗد، اِنکار ما کوٚرہوس تیٚلہِ تہِ کِہینۍ؟ تٔمۍ دوٚپ، ٹٹھ نبی، بہٕ کیاہ زانے، مجھے چاہیے، بہٕ کوٚت گژھے؟ حضوٗرو کوٚر تبسُم. فاروق اعظمن فرمو، تٔمِس پوٚرمُت، نبی صٲبَس دوٚپ، مجھے چاہیے، یِم کَتہِ اَننے؟ أمۍ کوٚر ٹٲٹھِس نبی صٲبَس ٹٹھ نبی، فاروق اعظمن، تُہۍ کیازِ چھُو تنٛگ گژھان، تُہۍ کیازِ مٲیِو یہِ غمگیٖن گژھان؟ تۄہہِ یہِ مال اوس، سُہ کوٚروُ تۄہہِ تقسیٖم، وٕنکیٚس چھُنہٕ بظٲہِر کِہینۍ تہٕ تُہۍ روٗزِو اطمینانَس منٛز. حضوٗرو فرمووُس، عُمر، مےٚ کوٚر تبسُم اَمہِ موٗجوٗب، یہِ أمۍ ووٚن نہ مےٚ بکُت گژھے تۄہہِ بغٲر، رۄبن کوٚر مےٚ اَمی ساتہٕ نِدا، فرمو نہ میانہِ محبوٗبا، دیُتمُت چھُوے دِوان کیٛازِ چھِ آسنَس ریفرنس. بوٗزِو، قاضی ایاز مالکی رحمتہ اللہ علیہ اندوسی، آز برونٛٹھ 950 ؤری، اشفا بہِ تعریٖف حقوٗق مُصطفیٰ، یتھ مولا علی قاری چھُ کوٚرمُت دۄن زخیٖم جلدن منٛز شرح، اسہِ چھُ موٗجوٗد علامہ خفاجن شیٚن جلدن منٛز شرح، اسہِ چھُ موٗجوٗد. توجہ، یُتھُے یہِ لڑکہٕ آو أمِس حضوٗر علیہ السلام نِش، حضوٗر فرمووُس، اسہِ تہِ چھُ وٕنکیٚس کِہینۍ، ژٕ ییٖزِ پتہٕ بیٚیہِ ساتہٕ ییٖزِ. یہِ گوٚو
وونن ماجی ماجی وونس واپس گس نبی صوبس دپ یس قمیص لاگت چو یہ دی سبحان اللہ سنیو تے ون وچو دہشت گردس تے اسلامس کا فرق وچو فتوا باز تو مسلکی منافرت پھیلاون والس تو نبی سندس طریقس کا خبر فرق تیازے کت کریو حض ان ساتھ چھ نبی سو فرماون فدخل دارہ ونزع قمیصہ فرمان نبی صاحب چاہے پنس حجر مبارکس من کڑک قمیص مبارک نبر ام بغیر اس لاگن خطر ام سات بظاہر کی فرمان و آتا ہو وقعد اریانا وقعد اریانا دبن نبی صاحب نے قمیص کو نبر اریانا تھو نبی صاحب حجر مبارکس من تشریف ات پر بلا تشبیہ بلا تمثیل قمیص کس دچک کعبس طواف کرن والی سا قمیص کس دچک قرآن پڑھن والی سا قمیص کس دچک سنتس پر عمل کرن والی سا یہ اس کافر خاتون تمسی سوز قمیص اس کا دیوبندس ونن مدد اور دیوبندس اس کا اعتقادس ونن مشرک شین اللہ پڑھن والی ونن مشرک اور آل رسال اس کا جماعتس ونن مرتد غیر سنی اور جماعت اسلامی تھاٹس وابستہ بایا تشکا ونن آل رسال تو چھ گمراہ تو چھ توجہ تاسو اسلام نیبر کہاں کا اسلام بمت زان شاہ کا شاہ کس سے کس دکاندار سن اکھ اکھ دکان بند کا سن انشاءاللہ اللہ اندر ما کھچو جوانو انی چیز چھ ضروری انی چیز چھ اس کو اسلام انو کس کڑو نے اسلام مز نہ برمن ہو ہاں فاروق اعظم سی پتہ کیا فرمو اس پر فرمون لو ما تشاد علی شط الفرات دبن اگر دریائے فرات کس بٹس پر چھاوج ماری کیا مری لزننت ان اللہ تعالی سائلی انھا یوم القیامه یہ ابن جوزی لکھن سے تمر میں کتابس مز دبن میں چھ کھو رب ما رٹ میں پگا سکیج مائی چنس حکومت اس مز کس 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 اتا ممبرس کھزن والے دہشت گرد چ پرس نہیں نا کت کر کت کر چ پرس نہیں نا یہ کیا جو جوانن ٹکڑے اگر جوان اس یوتا لیٹ اس پتہ لیٹ چھ میریج گسن یہ سوری ختم مالس ماج اتن بوجھ یہ سوری ختم مالس ماج کیس فاروق اعظم سے روایت یس مول موج دچو یا کور گئی بالغ پتہ کو نکا وقت اس پٹ اگر یمو گناہ کر گناہ چھ مالس تہ وات مول مو بن رزاق رزاق چھ اللہ یہ کرنے مس تربیت وقت اس پٹ نکا تو چھو بس اگر آن ٹائم میریج گس شیت پرسنٹ گس بہری فرق تو چھو یہ یمن چیز من چھ ضرورت چاکن اور ینتے یش بونن ممبرس پٹ کانس کی ینتے یش ونن خدی اجو جون مولوی صوبن یم نہیں قدر اجو کرن یم نہیں نار اجو جون یند ناو کت اجو بوزن سائن مکان بنے جو یمن اویس قادری اسن ڈسٹرکٹ بڈگوم چ زانن مے کم بنگلہ چھ بنائی مت زانن چھوا کن نا بڑگام کیو کات کریو مچھو مکس تیاد شرح شتر پشمی تلمی چند اسمان ساڑی چوری ریچ میں پوت نظر دیس مزگار ہے پرہت رہت اس دویلڈ کسن مدرس پر چھوٹی بوس استادن نش بے ہونی من چھ کیمرا چلن مے چھ اپریل اس مز کیس بوٹ ہو اپریل اس مز کیس بوٹ ہو اپریل اس مز کیس مطلب فاروس مز ہارن تو چھ اس پھاج دمن ہزار اس ورن بون پاینت ان کنز کے شاک نش چھ مند بوٹ لگیت لیکن میں نے کبھی مصطفی کے دین کا سودا نہیں کیا میں ون ایک تنظیمن زساس اٹھس من زساس اٹھس زساس زبات اخترات زکو 15 وری گئی سس اٹھس مزمن میں تم دبن 7 لاکھ روپے دمائی
مےٚ دوٚپُس کَتھ دوٚپُن ژٕ وَنٕے یوت بہٕ چھُس تۄہہِ سۭتۍ پَتہٕ پَکو برٛونٛٹھ نِندٕر کھٔژوٕ ژیر گوٚو ژیرا گوٚو تھوڑا تَتھ چھُنہٕ شک کانٛہہ فرماوان جِنابِ محمد رسول اللہ حدیث چھُ بُخاریَس منٛز آخری فرمان تاجدار السائی علی الارمل والمسکین اسہِ کوٚر اختتام یتھ پٮ۪ٹھ کرو أسۍ اختتام انشاء اللہ یتھ پٲٹھۍ کرو أسۍ اختتام فرماوان یُس یُس عمرِ تھایہِ پوٚز ؤنۍ زیو چھُوا طاقت کتھ کٔرِو روز تھاونٕچ جٲیِز چھنہٕ تِمو دۄہ بغٲر تھٲے سٲرسٕے ؤریَس روز تمام ؤرۍیَن چھُوا طاقت آز چھُوا باسان یُتھ کانٛہہ ییٚتہِ چھُ ابوالبلال مولانا الیاس اتار قادری یہِ کَریو أکِس صحابِیَن قصد نہ بہٕ دَر روزٕ حضوٗر فرمس ما کَر فرمَس تیٚلہِ تہِ تھاو اَکہِ دۄہ روز بیٚیہِ دۄہ پھٕٹراو اَکہِ دۄہ تھاو بیٚیہِ دۄہ پَتہٕ کوٗتاہ مُشکِلات آیہِ تٔمِس پرٛٮ۪تھ دۄہ روز تھاونہِ نصیٖر صٲب پرٛٮ۪تھ دۄہ روز تھاونہِ چھا سَہل پرٛٮ۪تھ دۄہ راتَس کھڑا قیام کَرُن چھا سَہل سَہل چھا جی بُخاری مُسلِمَس منٛز حدیٖث فیبرِکیٹِڈ مَن گَڑت نہٕ کیٚنٛہہ فرمان نبی صٲب السائی علی الارمل والمسکین دَپیومو ڈاکٹر صٲب لِٹریچر ٲسۍ تو پَران نبی صٲب فرماوان یُس أکِس مۄنڈِ خاتوٗنہِ ییٚمِس خانٛدار گُزریو سۄ تہِ بوٗزِن ییٚتہِ ما آسہِ کانٛہہ آرِگامَس منٛز یۄس مۄنٛڈ خاتوٗن پَنٕنٮ۪ن بَچن پٮ۪ٹھ چھپہِ خانٛدر کرِ نہٕ دوٚیِم کیٚنٛہہ حیا رَچھِ شرم رَچھِ پاک دامن تھاوِ حضوٗرو فرمو سَتہٕ بہٕ آسو قیامتُک دۄہ یِتھ پٲٹھۍ قیامتُک دۄہ نِندٕر ما کھٔژوٕ بہٕ تہِ بوٗزِو نبی صٲب فرماوان یُس مۄنجہِ خاتوٗنہِ مدد کرِ بیٚیہِ یُس مِسکیٖنَس مدد کرِ کل کایہِ میلا یفتہ وکس سایہِ میلا یفتہ سُہ چھُ تِتھُے راتَس قیام کرن وول ییٚمہِ عُمرِ کوٚر قیام سُہ چھُ تِتھُے روزدَر ییٚمہِ عُمرِ تھایہِ روزٕ کُس ییٚمہِ مۄنڈِ کوٚر مدد أمۍ کٔمِس کوٚر مدد وۄنۍ زَن آسہِ یَتھ آرِگامَس منٛز مِثال کانٛہہ سِکھ گَرٕ پَتہٕ آسہِ سِکھ خاتوٗن مۄنڈ تُلِو تٔمِس گولہِ کَتھ کٔرِو دیوبٔنۍ خاتوٗن لٲوا گولہِ کَتھ کٔرِو اَتہِ کَتہِ آو دیوبٔنۍ اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ بَايِمَان چھُ پانہٕ ؤنۍ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ یہِ بٲے چارٕ کٔرِو قٲیِم رٕتۍ پٲٹھۍ وَاتَّقُوا اللَّهَ بِهِ خُشُوا خۄدایَس لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تُہۍ گٔژھِو ییٚتہِ تہِ رحم مَتہِ تہِ رحم تَتہِ تہِ رحم چھا ٹھیٖک بٔٹِو سا دانِش صٲب دانِش بھاے اُٹھایے اَسہِ چھُ بٕتھِ اِنشاء اللہ پروگرام مٔنۍ پَپَے اَسہِ چھُ بٕتھِ پروگرام ییٚتہِ کۄلبُک اور ہاں مےٚ گٔیو مٔشتٕے وَنُن ناگرات پھوک مولوی جاوید صٲب اوس فون کران تٔمۍ ووٚن ناو دِتھ حظ کٔرزیو دُعا فی سبیل اللہ تِمن چھِ زٕ پروگرام اِنشاء اللہ سُہ گژھِ پگاہ تَمِچ اَنَوسمینٹ أسۍ کرو دعا پَتہٕ ما گژھِ مےٚ مٔشِد باری تعالیٰ مولوی جاوید صٲبَس کٔر ظٲہِر بٲتِن ترقی عطا ترقی کرو سطا ترقی کرو سطا ترقی کرو سطا ترقی کرو سطا بیٚیہِ چھُ ییٚتہِ بہٕ جُمعہ چھُس پَرناوان اچھا بل علاقَس منٛز ماگری پوٗرا تۄہہِ چھا تَوجوٗ تَتہِ چھُ اَسہِ گُل محمد ماگری بیمار تِم ٲسۍ اپالو تہِ
تمن سی تمن بی سرجری خطر شاید اللہ رب العزت کرن تمن شفا یت آرگام چ بستی من یت جماعت اسمن یت علاقہ اسمن کشیر من عالم اسلام اسمن خدایا یس بیمار تس کر شفا یس مریض تس کر شفا یس بیمار تس کر شفا یس مریض تس کر شفا اس پر کروا اختتام پکنا مزید بروٹ کے گڈنک حصہ سوس اگر نہ سہ حصہ میٹیریل میں تو بروٹ کن سوری ترو البتہ یہ پیغام وتا تئی تنت کے اتفاق کت رنگس من اتحاد کت رنگس من سمجھا یمن بکرنا رفع الیدین آل جسس کر مصافہ کیا کر مصافہ نال مت کرس قدر کرس رفع الیدین کرن سکری سمستین میں یمے زوی چور موضوع شا دین دین چھنا قدمس قدمس کت کرو دین چھنا شہس شہس من بڑی اس لیے ضروری محترم بزرگو نوجوان ساتھیو اگر تے کشت صوفی سن لٹریچر پریو کلام پریو تے نیرو اکی کت خدمت خلق اللہ خدمت خلق اللہ خدمت خلق اللہ خدمت خلق اللہ آز اس وما علینا الا البلاغ المبین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا نبی سلام علیک یا رسول کتی بچارن اما روالا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلوات اللہ علیکہ مشکل پان مخ میں ہو وی تو نسب ادا مشرو نسب آرن آوس آر واللہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا دا اڑ دود بزول نس کیا آمی زخم میں چھم تجھ دگ میں لول نارت للون میں نار واللہ یا نبی سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ تاب تاب لسوم میں دو گم اخ اخ پہر میں کو گم دو لوس تس میں چھارن سلی چل میں یار واللہ یا نبی سلام علیکہ رسول سلام علیکہ یا حبیب
سوریو سمیر یاون پوینس بپیار نا چسکون دل بہار چم انتظار واللہ یا نبی سلام صلوات سهل کار عشق کرز دار کر شفا عشق مرز پنس آگس آخری یت مجلس منس چانی جوانی گئی سٹھا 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 پست گئی چانی جوانی چانی جوانی سوری سی چانی جوانی مگر یہ جوانی لج دشن دکھوور یہ گو سیود لگنی جوانی سبو چاک ات کت بہاری ہاری اشتی یا چانی جوانی سی بہار کرم کس رجو ماس پنی حال ونان دشن کھوور کنس دک لگنی بخدا بیزت چو گسان یت پوٹ شکل راو رو وط پنی اکل راو رو وط پنی پست کرت پنی ہستی مٹو وط پنی ہستی مگر سور بلکر رجوع بڑی ونی یا رسول اللہ سغل کار اشکرز دوران کر شفا ستر کار اشاب دارن صلوات یا نبی علیکہ یا رسول یا حبیب صلوات لچ بزنی سلام نی اکبار وعلیکم کریو فلن گلزار یا نبی اشز کر سلام تحکن وعلیکم کریو اشروج ٹھکن اے خدا کے گلشن وحدت کے پھول یہ سلامِ عاجزانہ کر قبول یہ سلامِ عاجزانہ کر قبول یہ سلامِ عاجزانہ کر قبول سفن مز بھی ہو لگے سفن مز اتھے